TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। कैनेडियन वज़ीर आज़म ने यूक्रेनी सदर से गुफ्तगू के दौरान कहा कि कनाडा मकबूजा यूक्रेन में कराए जाने वाले रूसी रेफरेंडम को कभी तस्लीम नहीं करेगा। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा ने रूस के हालिया रेफरेंडम के नताइज को मुस्तरद कर दिया। कैनेडियन वज़ीर आज़म ने यूक्रेनी सदर से गुफ्तगू के दौरान कहा कि कनाडा मकबूजा यूक्रेन में कराए जाने वाले रूसी रेफरेंडम को कभी तस्लीम नहीं करेगा। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने जारी करदा तहरीरी बयान में रेफरेंडम को रद्द किया और कहा कि हम हालिया सूरत हाल को ज़्यादा शिद्दत इख्तियार करने से रोकने के लिए रूसी हामी अफराद और इदारों पर नई पाबंदियां लगाने का प्रोग्राम बना रहे हैं। ट्रूडो ने इससे कबल 20 सितंबर को एक ट्वीट करदा बयान में रेफरेंडम की मज़म्मत करते हुए उन्हें बैनुल-अक़वामी कानून की सरी खिलाफ वर्जी और जंग में मजीद इजाफा करार दिया था। दूसरी जानिब यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा कि उन्होंने बुध के रोज कनाडा से मुतालबा किया कि वो अपने मुल्क को रूस के 7 माह पुराने हमले से मुंसलिक बारूदी सुरंगों से पाक करने के लिए एक बेमिसाल मुहिम की क़यादत करे। ज़ेलेंस्की ने वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के साथ बातचीत के बाद एक वीडियो खिताब में कहा कि कनाडा के पास मदद के लिए सही टेक्नोलॉजी और मुनासिब इंसानी अज़ाइम है। कनाडा ने 1990 की दहाई से बारूदी सुरंगों पर पाबंदी के लिए दुनिया भर में मुहिम की क़यादत की है। यह हथियारों के इस्तेमाल को गैर कानूनी करार देने के लिए 1999 के ओटावा कन्वेंशन में अहम किरदार अदा करता था, जिस पर 133 रियासतों ने दस्तखत किए थे। वाज़ेह है कि यूक्रेन के रूसी हामी अलहदगी पसंदों के ज़ेरे कंट्रोल इलाकों में करवाए गए रेफरेंडम में रूस के साथ इल्हाक का फैसला किया गया है। वोटरों के 98.42% ने रूस के हक में वोट डाला है। तवक्को है कि रूस मज़कूरा इलाकों का इल्हाक कर लेगा और रूसी हुक्काम का कहना है कि रूसी ज़मीन कबूल किए जाने वाले उन इलाकों के दिफा के लिए स्ट्रेटेजिक जौहरी असलहे का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो पोस्ट ट्रॉपिकल तूफ़ान फियोना से मुतासर होने वाले इलाकों का दौरा कर रहे हैं। उन्होंने न्यू फाउंडलैंड एंड लिब्राडोर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो पोस्ट ट्रॉपिकल तूफान फियोना से मुतासर होने वाले इलाकों का दौरा कर रहे हैं। उन्होंने न्यू फाउंडलैंड एंड लेब्राडोर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और वहाँ के रिहायशियों से मुलाकात की और पोस्ट ट्रॉपिकल तूफान फियोना की वजह से होने वाली तबाही का जायजा लिया। न्यू फाउंडलैंड और लेब्राडोर के प्रीमियर एंड्रयू फ्यूरे, सूबाई लिबरल रहनुमा और मकामी अहदेदारान के हमरा ट्रूडो ने तूफान से मुतासरा रिहायशियों, सफाई की कोशिशों में मदद करने वालों और म्यूनसिपल रहनुमाओं से मुलाकात की। सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ट्रूडो ने कहा कि वफाकी हुकूमत रिहायशियों की मदद के लिए कोई अलहदा फंडिंग प्रोग्राम नहीं बनाएगी, बल्कि उसके बजाय सूबाई हुकूमत की मदद करेगी, क्योंकि वो $30 मिलियन के इमदादी पैकेज पर अमल दरामद कर रही है। ट्रूडो ने कहा कि वफाकी हुकूमत सूबाई हुकूमत और म्यूनसिपलिटीज़ के साथ मिलकर काम करेगी ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि बेघर अफराद को मौसम सरमा तक आबाद किया जाएगा। ट्रूडो का कहना था कि हम जानते हैं कि सर्द मौसम आने के साथ मौसम सरमा के करीब आने के साथ उन्हें तवील मुद्दती हल की ज़रूरत होगी। जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि वफाकी हुकूमत छोटे कारोबारों के लिए टैक्स जमा कराने की आखिरी तारीख में तौसी का ऐलान करेगी और कहा कि वफाकी हुकूमत ज़राअत और माहीगीरी की सनतों में मुतासरा रिहायशियों की भी मदद करेगी। कनाडा ने अपने शहरियों को हिदायत की है कि गैर मुतवक्के सिक्योरिटी सूरत हाल और बारूदी सुरंगों की मौजूदगी की वजह से इंडिया की मुख्तलिफ रियासतों का सफ़र करने से गुरेज करें। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा ने अपने शहरियों को हिदायत की है कि गैर मुतवक्के सिक्योरिटी सूरत हाल और बारूदी सुरंगों की मौजूदगी की वजह से इंडिया की मुख्तलिफ रियासतों का सफ़र करने से गुरेज करें। कनाडा के शहर ब्रैम्पटन में खालिस्तान रेफरेंडम के हक में 1,10,000 सिखों के वोट डालने के लिए निकलने के बाद कनाडा और भारत के दरमियान अवामी सिफारती झगड़ा शुरू हो गया है। कैनेडियन हुकूमत ने इंडिया का सफ़र करने वाली खवातीन को हिदायत की है कि गैर मुल्की खवातीन के खिलाफ जिनसी ज्यादती के केसेस में इजाफा हुआ है, इसलिए गोवा और दिल्ली के शहरों समेत पब्लिक ट्रांसपोर्ट, योगा सेंटर्स, आश्रम और दीगर मुकामात पर भी होशियार रहें। रात गए कैनेडियन हुकूमत की वेबसाइट पर जारी होने वाली ट्रैवल एडवाइजरी में कहा गया है कि रियासत गुजरात, पंजाब और राजस्थान में पाकिस्तान की सरहद के करीब 10 किलोमीटर के अंदर इलाकों का सफर न करें। इस ट्रैवल एडवाइजरी में वाघा बॉर्डर की राहदारी शामिल नहीं है। एडवाइजरी में कहा गया है कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कशीदगी की सतह में
اچانک کسی بھی قسم کی تبدیلی رونما ہو سکتی ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان سفر کرتے وقت آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دونوں ممالک کے عہدیداروں کو اگر معلوم ہو جائے کہ آپ نے حال ہی میں کسی ایک ملک کا سفر کیا ہے تو آپ سے پوچھ گچھ ہو سکتی ہے۔ ایڈوائزری کے مطابق لائن آف کنٹرول پر بھی صورتحال غیر مستحکم ہے۔ کینیڈین حکومت نے اپنے شہریوں سے کہا ہے کہ دہشت گردی کے خطرے کے پیش نظر انڈیا میں احتیاط برتیں اور مقبوضہ کشمیر سمیت آسام، منی پور اور مشرقی انڈیا میں ماؤ نواز عسکریت پسندوں کی موجودگی کے باعث غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ سمندری طوفان ایان امریکی ریاست فلوریڈا سے ٹکرا گیا۔ 241 میل فی گھنٹے کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں نے تباہی مچا دی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سمندری طوفان ایان امریکی ریاست فلوریڈا سے ٹکرا گیا۔ 241 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں نے تباہی مچا دی۔ سمندری طوفان نورو نے ویتنام کے مختلف علاقوں میں تباہی مچا دی۔ اسکول، دکانیں اور کئی ایئرپورٹس بند، متعدد علاقوں میں کرفیو نافذ کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق کیوبا میں تباہی مچانے کے بعد سمندری طوفان ایان امریکی ریاست فلوریڈا سے ٹکرا گیا۔ یہ امریکہ کی 100 سالہ تاریخ میں سب سے بڑا طوفان ہے جس میں ہوا کی رفتار 150 میل فی گھنٹہ ہے۔ سمندری طوفان نے تیز ہواؤں اور موسلا دھار بارش کے ساتھ لینڈ فال کیا اور 241 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی تیز ہواؤں سے عمارتوں اور گھروں کو نقصان پہنچا ہے۔ فلوریڈا میں طوفانی بارشوں سے سیلابی صورتحال کا سامنا ہے۔ معمولات زندگی درہم برہم ہے اور مختلف علاقوں میں 10 لاکھ سے زائد شہری بجلی سے محروم ہو گئے ہیں۔ ساحلی علاقوں میں 25 لاکھ افراد پر مشتمل آبادی کو محفوظ مقامات پر منتقلی کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ امریکی میڈیا نے سمندری طوفان کو کیٹیگری 4 قرار دے دیا ہے۔ فلوریڈا میں پہلے ہی ایمرجنسی نافذ ہے۔ اسکول اور ایئرپورٹس بند ہیں۔ فلوریڈا کے ساحل کے قریب پناہ گزینوں کی کشتی کو حادثہ پیش آ گیا۔ کیوبا سے آنے والی کشتی طوفان کی زد میں آ کر الٹ گئی۔ 23 افراد طوفان میں لاپتہ ہو گئے جبکہ 4 ساحل پہنچنے میں کامیاب رہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق کشتی میں زیادہ تر کیوبا سے آنے والے پناہ گزین تھے۔ دوسری جانب سمندری طوفان ویتنام کے ساحلی علاقوں سے ٹکرا گیا۔ تیز ہواؤں نے اونچی عمارتوں کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ طوفان کے باعث 183 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلتی رہیں۔ بارشوں کا سلسلہ شروع ہونے سے کئی نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ حکام نے لینڈ سلائیڈنگ اور سیلابی صورتحال کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ طوفان سے ملک کے آدھے ایئرپورٹس بند ہو گئے۔ اسکول اور دکانیں بھی کھولنا ممکن نہیں رہا۔ کئی علاقوں میں کرفیو نافذ کرنا پڑا۔ جو علاقے زیادہ متاثر ہونے کا خدشہ ہے وہاں سے 2,60,000 لوگوں کو نکال لیا گیا۔ روس نے زیر سمندری گیس پائپ لائن اخراج پر یورپی الزامات کو مسترد کرتے ہوئے احمقانہ قرار دے دیا، جبکہ ہنگری کے وزیر اعظم نے کہا کہ روس کے خلاف امریکی پابندیوں کے باعث یورپ کے عوام غریب ہو رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس نے زیر سمندر گیس پائپ لائن اخراج پر یورپی الزامات کو مسترد کرتے ہوئے احمقانہ قرار دے دیا، جبکہ ہنگری کے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ روس کے خلاف امریکی پابندیوں کے باعث یورپ کے عوام غریب ہو رہے ہیں۔ یورپی ممالک میں توانائی کی قلت اور تیل و گیس کی قیمت مسلسل بڑھتی جا رہی ہے، جس سے ان ممالک کے عوام پر بھی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ روسی صدارتی محل کرملن کے ترجمان دمتری پیسکوف نے یورپی ممالک کے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ گیس پائپ لائنوں کو سبوتاژ کرنے میں ہمارا کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ انہوں نے سوال کیا کہ کیا گیس پائپ لائنوں کو نقصان پہنچانا ہمارے مفاد میں ہے؟ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اسٹریم 1 اور نارتھ اسٹریم 2 گیس پائپ لائنوں کے سبوتاژ میں روس کو ملوث قرار دینا انتہائی احمقانہ اور فضول دعویٰ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس واقعے میں پائپ لائنوں کی مالک کمپنی گیس پروم کو تحقیقات میں شامل کرنا چاہیے۔ روس سے یورپ جانے والی گیس پائپ لائن کی سمندر میں لیکیج کو جرمنی، ڈنمارک اور سویڈن نے حملہ قرار دیا ہے، جس کے بعد یورپ نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ ہنگری کے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ روس کے خلاف امریکی پابندیوں کے باعث یورپ کے عوام غریب ہو رہے ہیں۔ یورپی ممالک میں توانائی کی قلت اور تیل و گیس کی قیمت مسلسل بڑھتی جا رہی ہے، جس سے ان ممالک کے عوام پر بھی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ اوربن نے کہا کہ اس سے قبل کہ بہت دیر ہو جائے یورپی یونین کو روس کے خلاف امریکی پابندیوں کے بارے میں واشنگٹن سے بات چیت کرنی چاہیے۔
کیونکہ ان پابندیوں کا اثر روس کے بجائے الٹا یورپی ممالک پر پڑ رہا ہے اور یورپی عوام کے معیار زندگی کو پست کر کے ان کی زندگی کو مشکل بنا رہا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ہنگری وزیر اعظم وکٹر اوربن نے روس کے خلاف پابندیوں پر آواز اٹھاتے ہوئے کہا کہ روس کے خلاف امریکی پابندیوں کی وجہ سے یورپی عوام غریب ہو رہی ہے اور ہر گزرتے دن کے ساتھ یہ غربت بڑھتی جا رہی ہے۔ واضح رہے کہ یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ ہنگری نے اس معاملے پر آواز اٹھائی ہو۔ روس کے خلاف عائد کی جانے والی پابندیوں کے بعد سے روسی گیس کے متبادل کے فقدان کی بنا پر ہنگری ہمیشہ ان پابندیوں پر تنقید کرتا رہا ہے۔ اس سے قبل ہنگری کے وزیر خارجہ نے بھی روس کے خلاف عائد پابندیوں کے یورپ پر مرتب ہونے والے منفی اثرات کے باعث ان پابندیوں پر کڑی تنقید کی تھی۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔